अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रबिया हसन ऑफिशियल। प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल। मुल्क में क्या हो रहा है, मुल्क में जो हालात बने हुए हैं निज़ाम को लेकर, सिस्टम को लेकर, सिस्टम की बातों को लेकर और मोहसिन नकवी के बयानात को लेकर, उनके बयानात ने तो जैसे एक पंडोरा बॉक्स ओपन कर दिया है। अगर सिचुएशन देखी जाए कि इस वक्त हो क्या रहा है, वफाकी काबीना के 6 वज़रा जो हैं वो आपस में इस वक्त लड़ रहे हैं। MQM के 2 वज़ीर आपस में लड़ रहे हैं। ख्वाजा आसिफ अलीम ख़ान से लड़ रहे हैं, अलीम ख़ान ख्वाजा आसिफ से लड़ रहे हैं। ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ और मोहसिन नकवी लड़ रहे हैं। ये आपस की जो लड़ाइयाँ चल रही हैं वफाकी काबीना के अंदर, जब ये लोग बात आके करते हैं, और 4.5 साल बाय द वे इस गवर्नमेंट को, इस अलायंस को हो गए हैं। बड़ा शानदार किस्म का ये सॉलिड पेज था जिस पे पता नहीं दुनिया की कौन कौन सी ताकतें आके, अब तो आलमी ताकतें भी आके जमा हो गई थी। इस पेज की जो अफादियत थी वो ये थी कि 4.5 साल बाद इस पेज के जो मेजर ड्राफ्ट मेकर्स हैं या जो इस पेज के मेजर मैन्युफैक्चरर्स हैं, वो ये कहते हैं कि ये सिस्टम कोलैप्स कर गया है। जो ये अंदरूनी लड़ाइयाँ वफाकी वज़रा की नज़र आ रही हैं फेडरल कैबिनेट के अंदर, जो ये आपस में एक टसल नज़र आ रही है, उससे तो लग ये रहा है कि ये खुद ये नारा लगा रहे हैं कि गिरती हुई दीवार को एक धक्का और दो। तो ये निज़ाम गिर रहा है या ऐसे गिराया जा रहा है? क्योंकि जिस किस्म की बातें कर रहे हैं उससे तो लग नहीं रहा कि ये कोई अपने बारे में बात कर रहे हैं। मतलब ऐसे ढिठाई से तस्लीम कर रहे हैं कि 4.5 साल बाद कि ये निज़ाम नहीं चल रहा। तो 4.5 साल तक आप क्या कर रहे थे? और आप तो इस निज़ाम का बहुत फ़ाल हिस्सा थे, आप तो बहुत मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी होल्ड कर रहे थे। आप ये भी कह रहे हैं कि मुल्क की बेहतरी के लिए इंतज़ामी यूनिट्स या सूबे नागुज़ीर हो चुके हैं। 4.5 साल बाद आपको ये ख्याल आ रहा है निज़ाम ना बदला तो 10 साल बाद भी मुल्क इन्हीं मसाइल का शिकार होगा। साहब 10 साल बाद किधर, ये तो 70-80 के करीब, हम 78 साल हमारी, अब 79 ईयर्स हमारी उम्र होने लगी है पाकिस्तान की। ये 10 साल की कहानी तो नहीं है, ये तो बड़ी पुरानी कहानी है। आप ये बताएं कि आपने वो कहते हैं ना कि मुझे रहज़नों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। तो आप जवाब दें। आप लोग, ये पार्टीज़ हैं जो 30-30 साल से हुकूमत कर रही हैं, ये पार्टीज़ हैं जिनको ये कहा जा रहा है कि ये बहुत मौरूसियत पाकिस्तान के अंदर एक मूजी मर्ज़ की तरह इसको चिपक गई है। तो ये मौरूसियत जवाबदेह है, और ये मौरूसियत बताए कि ये अपनी गवर्नमेंट के पहले साल में इस किस्म की बातें क्यों नहीं बोलती, या ये निज़ाम हुकूमत 4.5 साल बाद ये कहता हुआ नज़र आता है कि मैं सदारती इंतज़ाम की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिस्टम चेंज करने की बात कर रहा हूँ, इंतज़ामी यूनिट्स की बात कर रहा हूँ। यही कह रहा हूँ कि ये जिस तरह से निज़ाम चल रहा है और जिस तरह से वज़ीर आज़म काम कर रहे हैं, ये तो इमरजेंसी हंगामी हालात के लिए काम कर रहे हैं। जो निज़ाम के लिए बुनियादी इस्लाहात हैं वो नहीं कर रहे। लैपटॉप बांटने से कुछ नहीं होगा, स्टूडेंट्स को रोज़गार चाहिए, बातें बहुत अच्छी अच्छी कर रहे हैं। लेकिन ये तो 4.5 साल से ऑपोजिशन कर रही है बातें, ये तो 4.5 से पाकिस्तान की आवाम बातें कर रही है, और जब वो ये बात करते हैं तो आप उनका मुंह बंद कर देते हैं। जिनकी पार्टी का सदर है, जिनकी पार्टी के डिसीजन मेकर्स हैं, वो ये कहते हैं कि ये फॉर्म 47 की हुकूमत है। तो फिर आप इस हुकूमत में क्या कर रहे हैं? आप इस हुकूमत का हिस्सा ही क्यों है? वो कहते हैं देखिए हमने ओहदे नहीं लिए, हमें तो कहा गया था कि 2.5 साल वज़ीर आज़म बनने की ऑफ़र दी गई थी, हमने नहीं ली। बड़ा कमाल किया आपने। मतलब आप उसी असम्बली में बैठे, आपने मिनिस्ट्रीज़ ली, आपने सीटें ली, आप उसके बाद ये कह रहे हैं आपने ओहदे लिए। आप कौन से एक वज़ीर आज़म को ओहदा नहीं लिया ना आपने। तो आपने ओहदे लेने के बाद भी अभी आप गिलगित पे लड़े, अभी आप कश्मीर पे लड़ रहे हैं, और आपको सीटें चाहिए, वहाँ पे गवर्नमेंट चाहिए। उसके बाद आप ये कहते हैं कि हमने तो देखिए इस गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं दिया। आप ये दरमियानी स्टेट में क्यों रहते हैं? किसी एक तरफ जाकर क्यों नहीं खड़े होते? अगर नहीं इस हुकूमत के पास लेजिटिमेसी थी तो फिर तो आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जाके खड़े होना चाहिए था। जमहूरियत का तसलसल बेईमानियों से तो नहीं होता। अगर कोई मुसल्लत हो जाएगा आपके ऊपर और उसके पास अवाम का वोट नहीं होगा, वोट की ताकत नहीं होगी, फॉर्म 47 की हुकूमत होगी, तो क्या आप जमहूरियत की तसलसल के लिए उसकी हुकूमत मान लेंगे? और 4 साल जब ख़त्म हो जाएंगे तो फिर आप कहेंगे कि ये हुकूमत तो लेजिट नहीं है, इस हुकूमत के पास तो मैंडेट नहीं है। अब मैंडेट नहीं है लेकिन फिर भी हम इस हुकूमत का हिस्सा हैं क्योंकि हम जमहूरियत का तसल्सल चाहते हैं, फिर भी ये फॉर्म 47 की हुकूमत है। क्या मजाक बना के रखा हुआ है आपने। और क्या कहते हैं जी मोहसिन नकवी साहब? मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि मुल्क कर्जों के बोझ तले दबा हुआ है। जनाब आपने तो इन्वेस्टमेंट लानी थी, आपने तो सरमायाकारों को लेकर आना था, आपने तो
बहुत ज़बरदस्त किस्म के अच्छी कीमत पर PIA को बेचना था, आपने तो प्राइवेटाइजेशंस करनी थी, आप तो निजकारी कमीशन की अंदर यू वर द मेन बॉडी, आप तो उन तमाम फैसला साजियों का हिस्सा रहे हैं जिन्होंने रिफॉर्म्स करने थे। ये मसले तो आपको डे वन से पता थे। हर साल खसारे का बजट बन रहा है। अच्छा, ये आपको चौथे बजट, पांचवा बजट इस पे याद आ रहा है कि खसारे का बजट बन रहा है। जिनसे पूछना चाहिए कि आप इतने अरसे से क्या कर रहे थे, और हमें जिनको ये सवाल करना चाहिए कि ये निज़ाम बताएं कि इसको आप चलता हुआ निज़ाम कहते हैं। जब आपको ये बार बार कहा जाता है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, जब आपको बार बार कहा जाता है कि मुल्क में एक सिविल वॉर की तरफ मुल्क जा रहा है, मुल्क में जो वल्नरेबल इलाके हैं, जो पिसे हुए तबके हैं, उनके लिए कोई तरीक़ाकार आपके पास मौजूद नहीं है कि उनसे बैठ के बात की जाए या उनके ग्रीवेंसेस को दूर किया जाए या कोई रोड मैप दिया जाए। कोई भी चेंज एक दिन में नहीं आता, एवरीबडी अंडरस्टैंड्स, लेकिन जब आपकी डायरेक्शन नहीं होती तो फिर फ्रस्ट्रेशन उरूज पे जाती है। और कौन सा तबका है जो आप ये कहें कि हाँ जी ये सेगमेंट है जो हमने कंट्रोल किया हुआ है, ये बड़े अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। अभी आप ये कह रहे हैं कि तमाम सियासी जमातें मिलकर बैठे हैं। अच्छा, उन तमाम सियासी जमातों के रिएक्शंस क्या है? सबसे पहले आ जाते हैं मुस्लिम लीग नून पे। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो बड़ी शदीद किस्म का रिएक्शन पहले दिया। उन्होंने कहा, अब ये सारी कुछ ओवर द वीकेंड चलती रही हैं चीज़ें। ख्वाजा आसिफ साहब ने पहले तो ये कहा कि बड़े उन्होंने सरकाज़म्स किए मोहसिन नकवी साहब की, उन्होंने ये बताया कि ये वो वज़ीर हैं, सीनियर तरीन वज़ीर हैं, इस हुकूमत के ताकतवर तरीन वज़ीर, जो किसी मामले में हुकूमत को या वज़ीर आज़म को जवाबदेही नहीं है। यानी ये कोई अलग ही एक सिस्टम को रिपोर्ट कर रहे हैं और ये कोई अलग ही सिंबल क्रिएट कर रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब अगर ये कह रहे हैं कि सिस्टम नाकाम हो गया है, तो इसका तो ये मतलब हुआ कि हुकूमत को घर चले जाना चाहिए। ये ख्वाजा आसिफ साहब सवाल पूछ रहे हैं। और ये वो वज़ीर हैं जो कि मशवरा दे रहे हैं कि तमाम सियासी जमातों को इस्लाहात के लिए मिलकर बैठना होगा। ये वो वज़ीर हैं जो काबीना इजलासों में और पार्लियामेंट में शाज़ व नाज़िर ही नज़र आते हैं। मतलब ये कोई आला वज़ीर हैं जो वाकई शाह के मसाहिब हैं, तो इनको आप इस गिनती में ना लिखें। और इतने जो बाइख्तियार वज़ीर हैं, अगर इनको शिकायत है सिस्टम से, तो फिर तो ये लम्हा फ़िक्रिया है। और एक तरह से वो भी यही बात कह रहे हैं कि ये तो अपना फेलियर है जिसको अनाउंस कर रहे हैं, ये तो कन्फेशंस हैं जो दे रहे हैं। और अगर निज़ाम अवाम की मसाइल हल नहीं कर रहा, तो हुकूमत के पास फिर तो इक़्तिदार का कोई जवाज़ ही नहीं है। तो वो यही इनसे पूछ रहे हैं कि साहब आप भी हुकूमत में हैं, आपके पास भी इक़्तिदार है, तो फिर आपकी कुर्सी का क्या कीजिए। अच्छा जी, उधर राना सनाउल्लाह, उन्होंने भी बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की। उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी साहब को 3 साल के बाद ये ख्याल आया है कि निज़ाम ख़राब हो गया है, और 3 साल में इन्होंने तो 30 साल का सफ़र कर लिया। मुल्क जो है वो ज़वाल की तरफ चला गया, सिस्टम कोलैप्स कर गया। कोलैप्स सिस्टम की आप ज़रा डेफिनेशन देखें ना, इट इज़ कॉल्ड अ फेल्ड सिस्टम, एक ऐसा सिस्टम जो गिर चुका है। तो इस निज़ाम को तो ये तो गिर गया, लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने सियासी तौर पर 3 सालों में 30 सालों की तरक्की कर ली। और आप एक तरह से जमहूरियत को, आप पार्लिमानी निज़ाम की जब नफ़ी करते हैं तो आप जमहूरियत की नफ़ी करते हैं। वो ये कह रहे हैं निज़ाम ख़त्म नहीं हुआ, इसको इस्लाहात के ज़रिए बेहतर बनाया जाए, और नए सूबों और इंतज़ामी इस्लाहात पर पहले कौमी इत्तफ़ाक़ी राय ज़रूरी है, इसके प्री रिक्विज़िट्स पूरे होने ज़रूरी हैं। आप एक इजलास में, एक सेमिनार में, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस इतने बड़े मुद्दे को नहीं रिजॉल्व करा सकते। आप पेट्रोल के रेट्स तो कर नहीं पाए, आप ट्रेडर्स के साथ तो बात कर नहीं सक रहे, आप छोटे छोटे मसाइल को जहाँ पर आपको मिल बैठ के कंसेंसस डेवलप करना है वो तो आप कर नहीं सक रहे, तो आप सूबे बनाएंगे। एहसन इकबाल साहब ने भी कुछ फरमाया है, वो कहते हैं कि पाकिस्तान का पूरा निज़ाम नाकाम हो चुका है, ये तासुर गलत है। अच्छा, ये हमेशा दरमियान में रहते हैं, ये कहते भी वही कुछ हैं लेकिन ये फिर कहते हैं ऐसा हो भी नहीं रहा। पता नहीं क्या हो रहा होता है। पाकिस्तान पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं भी कर रहा होता, फिर भी डिफ़ॉल्ट कर रहा होता है। पाकिस्तान उड़ान भर रहा होता है लेकिन पाकिस्तान के अशारिये नीचे जा रहे होते हैं। पाकिस्तान गुर्बत की लकीर से जो लोग हैं उसकी जो परसेंटेज है वो हाई राइज हो रही होती है, और एहसन इकबाल साहब कह रहे होते हैं कि नहीं, 8,000 कमाने वाला भी गरीब नहीं है। महाना, अब एहसन इकबाल साहब की तो बातें कुछ बहुत ही ज़्यादा साइंटिफिक हो चुकी हैं, ये तो कुछ फ़िलासफ़ी के उस स्टेज पर आ गए हैं जहाँ आई थिंक कार्ल मार्क्स या ये जितने भी रिफॉर्मिस्ट गुजरे हैं इनको एक नई क्लासेस लेनी पड़ेंगी एहसन इकबाल साहब से, टू अंडरस्टैंड कि एक्चुअली
ایک چیز ہوتی بھی ہے اور پھر وہ نہیں بھی کیسے ہوتی ہے. تو احسن اقبال صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں ہاں جی ہمیں چاہیے بھی انتظامی یونٹس, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تاثر بھی غلط ہے کہ سسٹم ناکام ہو چکا ہے. پھر کیوں چاہیے؟ پھر تو نہیں چاہیے ہونے چاہیے. اوکے, وہ یہ کہتے ہیں کہ اصلاحات کی ضرورت ہے. تو جب مسئلہ ہی نہیں ہے تو اصلاحات کس چیز کی ضرورت ہے؟ پھر ہم کس چیز کی اصلاح کریں؟ پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں اور اصلاح آپ کو ضرورت ہے, اس کا مطلب ہے یو ہیو فیلڈ, یو آر دا گورنمنٹ, یو آر دا ریسپانسبل ونس, یو ہیو ٹو آنسر. whom are you telling this thing کہ اصلاحات کی ضرورت ہے؟ میں نے کرنی ہے اصلاحات, لوگوں نے کرنی ہے, عوام نے آ کے کرنی ہے, جن کو آپ نے بولنے نہیں دینا, جن کو آپ نے کہنا ہے کہ ان کو تو رائٹ ہی لے لو, ان سے ووٹ کا 25 سال کے اوپر رائٹ کر دو, ووٹنگ رائٹ, تو وہ بتائیں گے کہ کیسے کرنی ہے اصلاحات. اور ہمیں کیوں بتا رہے ہیں اس ٹائم پہ, کیوں بتا رہے ہیں؟ واٹ از رانگ ود دا ٹائمنگ, واٹ ہیز ہیپنڈ, نیا کیا ہوا ہے؟ کیونکہ اب آپ سے سنبھل نہیں رہی چیزیں, اتنی خراب ہو چکی ہیں. اچھا, وہ انہوں نے ایک اور چیز کو بھی لپیٹ میں لے لیا, انہوں نے کہا جی خالی جو ہے یہ جو 1170 منتخب نمائندے ہیں یہ صرف نہیں جمہوریت کو مضبوط کرتے, بھائی پورا سسٹم ہے, سسٹم بیوروکریسی بھی آتی ہے, بیوروکریسی کو بھی جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنا ہوگا. کبھی آپ بیوروکریسی کو مراد دیتے ہیں, کبھی آپ ان کو خوش کرنے کے لیے ان کی ڈبل پروموشنز کرتے ہیں, پیراشوٹ انٹریز ہوتی ہیں, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ بیوروکریسی جدید نہیں ہے. تو آپ جب بندے ہی میرٹ پر نہیں لاتے ہیں تو پھر آپ کیا بات کرتے ہیں؟ احسن اقبال صاحب سے کوئی پوچھے کہ وہ کہنا کیا چاہتے ہیں. یہ مجھے وہ 3 ایڈیٹس کا ایک ڈائلاگ یاد آ گیا جس میں وہ ڈیفینیشن پوچھتا ہے, اینڈ ہی آسک فار اے پرٹیکولر ڈیفینیشن کہ مجھے بک والی ڈیفینیشن سناؤ, اینڈ دی عامر خان وہ جب ڈیفینیشن سناتا ہے تو وہ بالکل ایک عجیب طرح کی انگریزی بولتا ہے. تو اس پہ جو ٹیچر کہتا ہے کہ کہنا کیا چاہتے ہو, تو کہتا ہے کہ میں آسان الفاظ میں سمجھا تو رہا تھا, آپ ہی نے کہا تھا بک والی ڈیفینیشن سناؤ. تو یہ بک والی جو ڈیفینیشن ہے احسن اقبال صاحب, یہ کتاب ہماری سمجھ میں بالکل نہیں آ رہی. واٹ وی نو دیٹ آپ کو پاکستان کے عوام یہ ڈے 1 سے کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کی ڈائریکشن درست نہیں ہے. اب آپ لوگ ایک دوسرے کو تانے مار رہے ہیں اور لڑ رہے ہیں, ایک دن ایک بات کرتے ہیں, پھر آپس میں پیچھے کوئی ڈوز پلائی جاتی ہے آپ لوگوں کو, مت لڑیں, آپ کو جمہوریت کا سب ایک دوسرے کے کانے ہیں, سب کو ایک دوسرے کی کمزوریوں کا پتہ ہے, سو آپس میں مت لڑو جیسے بچوں کو کہا جاتا ہے. پھر آپ لوگ یو ٹرن لے لیتے ہیں, اور پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ یو ٹرن لینے والے جو ہیں وہ ایکسپرٹس کوئی اور ہیں. سو اوکے جی. اس کے علاوہ مصطفیٰ کمال صاحب بھی کچھ کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی محسن نقوی صاحب نے جو بات کی ہے وہ ٹھیک بات کی ہے, ایسے ہی ہونا چاہیے, انتظامی یونٹس تو بننے چاہیے. انہوں نے کہا ہے کہ نئے صوبوں سے متعلق جو ان کا موقف ہے ہم اس کی تائید کرتے ہیں. ایک وفاق اور 4 صوبوں کا جو موجودہ نظام ہے وہ بالکل مؤثر ثابت نہیں ہو رہا. ملک میں جب تک انتظامی یونٹس نہیں بنیں گے, نیا انتظامی ڈھانچہ نہیں آئے گا, اور کراچی کے مسائل بھی نہیں حل ہو سکیں گے. 17 سال سے آپ لوگ اتحادی ہوتے ہیں, ہر گورنمنٹ کے بینیفیشریز ہوتے ہیں, کبھی آپ لوگ اپوزیشن بینچوں میں نہیں جا کر بیٹھتے, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ کراچی کے حالات کا جو حل ہے وہ اب ہم نے آج ایک نیا ایکسپیریمنٹ کرنا ہے. اس ملک پہ جتنے ایکسپیریمنٹ سیاستدانوں نے کر چھوڑے ہیں نا, کسی لیبارٹری میں بھی اتنے ایکسپیریمنٹس نہیں کیے جاتے. اور ان ایکسپیریمنٹ سے نکل کیا رہا ہے؟ ادھر جو بلاول بھٹو ہیں ان کی ویسے بڑی انٹرسٹنگ ایک ویڈیو تھی جو آج آئی تھی, جس میں انہوں نے الٹی گنتی کی بات انہوں نے پہلے بھی کی, لیکن دس ٹائم واز ویری ویری ڈرامیٹک, اینڈ ہیٹس آف ٹو دا پرسن ہو میڈ دا ویڈیو, کیونکہ اس نے بڑی اس میں سنیمیٹوگرافی کا اینگل تھا. اس نے جس طریقے سے ویڈیو بنائی, بلاول بالکل ایک ولن کی طرح ہی لگ رہے تھے, بالکل منہ کو فوکس کر کے. اور وہ ویڈیو میں بلاول نے کہا کہ یہ آواز آپ کو آ رہی ہے, ٹک ٹاک ٹک ٹاک. مسلم لیگ نواز کے دوستوں کے لیے جو پیغام ہے وہ صرف اتنا کہ آپ کو وہ آواز سنائی دے رہی ہے, ذرا غور سے سنیں. ٹک ٹاک ٹک ٹاک, آپ کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. کس کی؟ بلاول بھٹو صاحب سے پوچھیں کس کی. آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے آپ کی شروع ہونے والی ہے. سو اب پتہ نہیں کس کی شروع ہوئی ہے, لیکن اکارڈنگ ٹو بلاول بھٹو مسلم لیگ نون کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے. کشمیر کی گورنمنٹ آپ کے ہاتھ سے چلی گئی ہے. ہر روز وہ کشمیریوں کو دلاسا دیتے ہیں, میں آ رہا ہوں انٹرنیٹ کھلوانے, میں آ رہا ہوں گولی رکوانے, میں آ رہا ہوں یہ کرنے, میں آ رہا ہوں وہ کرنے, اور آپ کی سیٹیں تو لے لیتے کم سے کم. تو
بہت سخت قسم کے نالاں ہیں بھائی بلاول اس وقت. لیکن بلاول کیوں نالاں ہیں؟ کیونکہ عظمہ بخاری تو کہہ رہی ہیں کہ آپ کا نمبر نہیں آنے والا. ہم جو اپنی وزیر اعظم اگلی لے کر آ رہے ہیں وہ مریم نواز کو ہی لے کر آ رہے ہیں. تو مریم نواز وزیر اعظم بنیں گی، نئے انتظامی یونٹس بنیں گے، محسن نقوی کوئی صدارتی نظام ٹائپ کی کوئی چیز لائیں گے، یا کوئی ٹیکنوکریٹس گورنمنٹ آئے گی، یا آپس میں وزراء لڑیں گے، یا کوئی کیا ہوگا؟ آپ کو کیا سمجھ آ رہا ہے؟ میں ویورز آپ سے پوچھتی ہوں کہ کیا منظر ہے یہ پاکستان کا؟ کچھ سمجھ آ رہی ہے؟ مجھے تو کچھ نہیں سمجھ آ رہی. یہ تمام لوگوں کے بیانات، تمام لوگوں کی تقاریر پوری دن سننے کے بعد ہم اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ آپس میں ایک پارٹی کے لوگ بھی ایک پیج پر نہیں ہیں. کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. صرف یہ نظر آ رہا ہے کہ کوئی صبح جو کچھ کہہ رہا ہے سخت بات، شام تک وہ نرم پڑ جاتے ہیں، اور پھر اگلی صبح پھر کوئی ایک بات کی جاتی ہے نئی. کیونکہ بیان بازی کا یہ سلسلہ تو اس وقت جاری ہے. پیپلز پارٹی نے نئے صوبوں کے قیام کی تجویز کو یکسر مسترد کر دیا، اور انہوں نے کہا جی محسن نقوی صاحب استعفیٰ دے دیں فوراً سے پہلے. محسن نقوی نے صدر سے ملاقات کے بعد متنازع بیان دیا. یہ سازش ہے، نثار کھوڑو یہ کہہ رہے ہیں. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ جو گفتگو ہے یہ ملک کا ماحول خراب کری، اور کتنا خراب ہوگا. یہ وہ پرفیکشن ہے جسے مزید امپرومنٹ کی ضرورت نہیں ہے نثار کھوڑو صاحب. پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 22 صوبے بنیں گے تو 22 وزرائے اعلیٰ بھی چاہیے. یہ قابل قبول نہیں ہے. ہاں جی، ہم سے تو میں کیا کہوں، ایک نہیں سنبھالے جا رہے، پھر اتنے جہاز لینے پڑیں گے اور پھر اتنے پروٹوکولز. تو پھر ہم چلے جاتے ہیں، وزرائے اعلیٰ ہی رہے یہاں پہ، اور پھر وہ آپس میں لڑیں گے بھی، کیونکہ پھر کوئی کہے گا کہ یہ تو میری ٹیریٹری ہے، یہ میری ٹیریٹری ہے. تو صوبے تو آپس میں طریقے سے رہ ہی نہیں رہے. تو جہاں 4 صوبے نہیں سنبھل رہے وہاں 22 کیسے سنبھلیں گے؟ اور 4 صوبے ہیں تو 2 آپ ان کو جب فنڈز ایلوکیٹ کرتے ہیں تو کوئی چھوٹا صوبہ ہے، کوئی کمپرومائز صوبہ ہے، کوئی غریب صوبہ ہے. تو یہ 22 صوبوں میں پھر کیا ماحول ہوگا؟ سندھ کی تقسیم کی بات کرنے والوں کو عوامی رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا، یہ نثار کھوڑو کہہ رہے ہیں. ساتھ میں وہ یہ بھی سعید غنی صاحب بھی بولے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں نئے صوبے نہیں چاہیے، ہمیں پتہ نہیں کیا چاہیے. انہوں نے کہا کہ جہاں عوام نئے صوبے چاہتے ہیں وہاں اس پر فیصلہ ہو سکتا ہے. تو سندھ کے عوام کو نہیں چاہیے نئے صوبے، کیونکہ جس سندھ کے عوام کو تو صوبے سوٹ بھی نہیں کرتے نا، وہاں تو بڑی اور طرح کی مصیبت شروع ہو جانی ہے. عظمہ بخاری نے یہ بھی بلاول پہ طنز کیا کہ ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح کے الیکشنز آپ سندھ میں کراتے رہے ہیں. تو یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک دوسرے کو ایکسپوز کرنے پہ آ گئے ہیں. فائدہ کس کا ہو رہا ہے اس میں؟ کسی کا بھی نہیں ہو رہا. اور جس کا ہو سکتا ہے فائدہ، جو ریئل اپوزیشن کا رول جس کو پلے کرنا چاہیے، پی ٹی آئی جس کا یہ ایکچوئل نیریٹو تھا کہ عدم اعتماد نہیں ہونا چاہیے تھا، عدم اعتماد غلط ہوا، سازش ہوئی، اور اس کے بعد یہ جو گورنمنٹ بنی، سندھ ہاؤس کے مناظر، جس طرح سے لوگوں کو خریدا گیا، ہارس ٹریڈنگ ہوئی، اور جس طریقے سے پیسے چلے، جس طریقے سے گورنمنٹ کو گرایا گیا اور نئی گورنمنٹ کو بنایا گیا. اس گورنمنٹ کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے. جو الیکشن میں دھاندلی کی گئی، جو فارم 45-47 کا رولا پی ٹی آئی شور مچاتی رہی، وہ اس وقت بالکل خاموش بیٹھی ہے. اور بلاول نے بائی دا وے ان کو دعوت بھی دی تھی کہ آئیں بیٹھ کے سنجیدہ سیاستدانوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں. تو پی ٹی آئی نے تو کوئی غیر سنجیدہ گفتگو بھی خیر نہیں کی. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو آپس کی لڑائیاں ہیں، اور خاص طور پہ فیڈرل کیبنٹ کے اندر جو لڑائیاں ہیں، یہ کہاں جاتی ہیں، اور کتنی اور میٹنگز ہوں گی، اور کتنی اور ڈوزز پلائی جائیں گی، جس کے بعد یہ وفاقی وزراء جو ہیں، یہ اس وقت جو ایک فرسٹریشن کا عالم ہے، جو ان سے اب ہولڈ نہیں کر پا رہے یہ، اور اب یہ اس لیول تک آگے میں ہیں جہاں پہ دے اوور فلوئنگ، اور ایک دوسرے کے یہ اب وہ جسے کہتے ہیں نا کہ پارٹنرز ان کرائم وین دے اسٹارٹ ریویلنگ ایچ ادر سیکرٹس، تو پھر تو بڑا زبردست قسم کا دمادم مست کلندر ہوتا ہے. لیکن دمادم مست کلندر میں کچھ اور بھی بیک ڈراپ میں چل رہا ہے، اینڈ پیپل آر ناٹ ہیپی. سو لیٹ می ٹیل یو the whole point of this whole scenario which needs to be understood. محسن نقوی نے اس کے اوپر پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، آپ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہیں، لیکن آپ 2 سائڈ سے جب پھنسیں گے تو مسئلہ ہوگا. کچھ بند گلی کی بازگشت مجھے یاد آ رہی ہے. یہ وہ بند گلی تھی، یہ بہت ہی ایک اندھا کنواں ہے جہاں پر مجھے یہ ملک جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ نظام جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور میں کون اور میری رائے کیا، چھوٹا منہ بڑی بات. میں سے مراد وہ تمام لوگ جو اس سسٹم کے بینیفیشری نہیں ہیں، جو عہدوں پہ نہیں بیٹھے.
جو عام پاکستانی ہیں, جو عام عوام ہیں, اور جو سفر کر رہے ہیں آپ لوگوں کی بیڈ گورننس کو, ورسٹ ڈیلیورنس کو, اور اس ڈس اپوائنٹنگ الائنس کو, جس الائنس کے بعد بھی, تمام سیاسی جماعتوں کے اکٹھے بیٹھنے کے بعد بھی کہیں کچھ صحیح ہوتا نظر نہیں آ رہا. افسوس کا مقام ہے. اور آپ کو جب خود ریئلائز ہو رہا ہے تو پھر آپ اتر جائیے ان کرسیوں سے, چلے جائیے گھروں کو واپس. مہذب معاشروں میں جب آپ ڈیلیور نہیں کر پاتے, جب آپ منہ سے اپنی ناکامیوں کا اعتراف کرتے ہیں, اپنی شکست کا اعتراف کرتے ہیں, تو پھر آپ مسلط نہیں رہتے. پھر آپ بستہ اٹھاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں اپنے اپنے, اور کہتے ہیں کہ جو کوئی اہل لوگ ہیں, قابل لوگ ہیں, وہ آئیں اور سنبھال لیں, کیونکہ اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے آپ پوری گائے ذبح کرنے پہ آئے ہیں. ایک شعر ہے تو بہت ہی بفٹنگ, تھوڑا سخت بھی ہے, لیکن اب کیا کریں, جب سچ بولنے کا رواج چلا ہے تو ہم بھی بول دیتے ہیں. وہ شعر کچھ اس طرح ہے کہ کرسی ہے تمہارا یہ جنازہ تو نہیں ہے, کرسی ہے تمہارا یہ جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.